اطلاع لیٹ ملی چونکہ جس نظام کے تحت میں آیا مجھے تو یہ بھی پتہ نہیں تھا صبح مجھے اطلاع ہوئی کہ آپ نے وزیر اعظم آزاد کشمیر کا حلف اٹھانا ہے یہ بھی نئی بات ہے لوگ شیروانیاں اور جیکٹیں اور کپڑے تیار کیے ہوتے ہیں تو میں اس سے پتہ نہیں یہ کس نے مجھے کپڑے لا کے دیے ہیں میرے پاس کپڑے بھی نہیں تھے تو میں سیاسی کارکن ہوں اور سپاہی ہوں یقین کریں